اسلام علیکم ناظرین، روبی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد اختر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ خیبر گری کا اڈا چلانے والی قواتین کی ٹولی گرفتار۔ ٹولی سرغنہ نے 16 سالہ ملازمی کے ذریعے چلایا خیبر گری کا ریاکٹ۔ راج نگر پولیس نے کی کارروائی۔ ریاستی گورنر اور سیاسی قائدین نے دی دیپاولی تہوار کی مبارکباد۔ گورنر نے عوام سے کی ملاقات۔ دونوں شہروں میں دیپاولی تہوار جوش و خروش کے ساتھ منایا گیا۔ خصوصی پوجا کا اہتمام۔ ایک دوسرے کو دی گئی مبارکباد۔ تلنگانہ حکومت اپنے انتخابی وعدوں کو پائے تکمیل کرے گی۔ ترقیاتی کاموں کا افتتاح کرنے کے بعد ریاستی وزیر کے ٹی آر نے کیا خطاب۔ اب خبریں تفصیل سے۔ وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ نے امیر پیٹ اور امبیڈکر نگر میں مختلف ترقیاتی کاموں کا افتتاح انجام دیا اور بعد ازاں انہوں نے خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ ریاست میں ٹی آر ایس حکومت نے اقتدار پر فائز ہونے کے اندرون 3.5 سال کئی ایک ترقیاتی اقدامات کی ہیں، جبکہ 50 سال سے زائد عرصے تک اقتدار پر فائز رہنے والی کانگریس پارٹی کے قائدین ٹی آر ایس پر بے بنیاد الزامات عائد کرنے میں مصروف ہے۔ ریاستی وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ نے امیر پیٹ اور امبیڈکر نگر میں 50 اور 70 کروڑ روپے لاگتی ترقیاتی کاموں کا افتتاح انجام دیا۔ اس موقع پر ریاست دورہ ٹی سنیواس یادو، پدما راؤ، اندرا کرن ریڈی، گریٹر حیدرآباد میئر بی رام موہن، ڈپٹی میئر بابا فصیح الدین کے علاوہ جی ایچ ایم سی کمشنر جناردھن ریڈی اور دیگر موجود تھے۔ ریاستی وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ نے امیر پیٹ اور امبیڈکر نگر میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ریاست میں ٹی آر ایس نے اقتدار پر فائز ہونے کے اندرون 3.5 سال کئی ایک ترقیاتی اقدامات کیے ہیں، باوجود اس کے 50 سال سے زائد عرصے تک اقتدار پر فائز رہنے والی کانگریس پارٹی کے قائدین ٹی آر ایس پر بے بنیاد الزامات عائد کر رہے ہیں، جبکہ حیدرآباد کی سڑکوں کی ابتر حالت اور ناقص ڈرینیج لائن کی کانگریس ذمہ دار ہے۔ انہوں نے امبیڈکر نگر میں کمیونٹی ہال قائم کرنے کا بھی اعلان کیا۔ علاقے امیر پیٹ میں دورے کے دوران وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ کو مقامی مسلمانوں کی برہمی کا بھی سامنا کرنا پڑا، کیونکہ مقامی مسلمانوں نے ریاستی وزیر سے ان کی بستی کا دورہ کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے نعرے بازی کی اور ان کے قافلے کو روکنے کی کوشش کی، تاہم پولیس نے مداخلت کرتے ہوئے انہیں منتشر کر دیا۔ مقامی عوام نے کہا کہ ان کی بستی میں کئی مسائل پائے جاتے ہیں، جبکہ ڈبل بیڈ روم مکانات کے علاوہ مسلمانوں کے قبرستان کے لیے 2 ایکڑ اراضی دینے کا وعدہ کیا گیا تھا، لیکن اسے بھی نظر انداز کر دیا گیا۔ اس موقع پر کے ٹی آر کے خلاف زبردست نعرے بازی کی گئی۔ دونوں ریاستوں کے مشترکہ گورنر ای ایس ایل نرسمہن نے راج بھون کے دربار ہال میں دیپاولی کے موقع پر ایک تقریب کا انعقاد عمل میں لاتے ہوئے ریاست کی زی اثر شخصیتوں، سیاسی قائدین اور سماجی تنظیموں کے ذمہ داروں سے ملاقات کی اور دونوں تلگو ریاستوں کی عوام کو دیپاولی تہوار کی مبارکباد پیش کی۔ دونوں ریاستوں کے مشترکہ گورنر ای ایس ایل نرسمہن نے راج بھون کے دربار ہال میں دیپاولی کے موقع پر ایک تقریب کا انعقاد عمل میں لایا۔
اور ریاست کے زی اثر شخصیتوں، سیاسی قائدین اور مختلف محکمیات کے اعلی عہدیداروں اور سماجی تنظیموں کے ذمہ داروں سے انہوں نے ملاقات کی۔ گورنر سے ملاقات کرتے ہوئے دیپاولی کی مبارکباد پیش کرنے والی اہم شخصیتوں میں ڈی جی پی انوراگ شرما، بی جے پی رکن اسمبلی رام چندر ریڈی، کانگریس رکن قانون ساز کونسل پی سدھاکر ریڈی کے علاوہ سینئر تلنگانہ تلگو دیشم قائد آر چندر شیکھر اور دیگر قائدین شامل ہیں۔ گورنر ایس ایل نرسمہن نے دونوں تلگو ریاستوں کے عوام کو روشنی کے تہوار دیپاولی کی مبارکباد بھی پیش کی۔ دونوں شہروں حیدرآباد اور سکندرآباد میں دیپاولی تہوار جوش و خروش کے ساتھ منایا گیا۔ روشنیوں کے اس تہوار میں ہندو بھائیوں نے اپنے مکانات اور کاروباری اداروں کو روشنی سے منور کیا تھا، نیز آتش بازی بھی کی گئی۔ اراوازی دونوں شہروں کے کئی مناظر میں خصوصی پوجا کا اہتمام کیا گیا، جہاں بھکتوں نے قطاروں میں ٹھہر کر پوجا میں حصہ لیا۔ چار مینار پر واقع مندر پر بھی بھکتوں کی کثیر تعداد موجود تھی، نیز چار مینار کے قریب بھیک مانگنے والی خواتین کو بھی دیکھا گیا جو بھیک مانگنے کے دوران چوری چکاری بھی کرتی ہیں، انہیں آپس میں لڑتے ہوئے اور ایک دوسرے کو مارتے ہوئے بھی دیکھا گیا۔ پولیس کا بندوبست رہنے کے باوجود ایسے نظارے چار مینار کے قریب دیکھنے میں آئے۔ وزیر اعلیٰ اور صدر تلنگانہ راشٹریہ سمیتی کے چندر شیکھر راؤ کی قیادت میں 26 اکتوبر کو 3 بجے دن ٹی آر ایس بھون میں پارٹی کے اراکین اسمبلی اور اراکین خان ساز کونسل کا ایک اجلاس منعقد ہوگا، جس میں 27 اکتوبر سے اسمبلی اور کونسل کے مانسون اجلاس کے بارے میں پارٹی کی حکمت عملی کو خطیت دی جائے گی۔ ریاست تلنگانہ اور صدر تلنگانہ راشٹر سمیتی کے چندر شیکھر راؤ کی قیادت میں 26 اکتوبر کو 3 بجے دن ٹی آر ایس بھون میں پارٹی کے اراکین اسمبلی اراکین قانون ساز کونسل کا ایک اہم اجلاس منعقد ہوگا، جس میں 27 اکتوبر سے اسمبلی اور کونسل کے مانسون اجلاس کے سلسلے میں حکمت عملی کو خطیت دی جائے گی۔ ریاست تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ اپنے کابینی وزراء اراکین اسمبلی اور قانون ساز کونسل کے اراکین کو ہدایت دیں گے کہ اپوزیشن کی جانب سے اٹھائے جانے والے تمام سوالات کے جوابات دینے کی تیاری کریں۔ تلنگانہ تلگو دیشم ورکنگ پریسیڈنٹ ریونت ریڈی کو کانگریس پارٹی کی جانب سے مختلف عہدوں پر فائز کرنے کی پیشکش کا آغاز ہو گیا ہے، اور کانگریس ذرائع کے مطابق اگر ریونت ریڈی کانگریس میں شمولیت اختیار کرتے ہیں تو انہیں تلنگانہ کانگریس کا ورکنگ پریسیڈنٹ اور 2019 کے عام انتخابات کی تشہیری مہم میں کمیٹی کا رکن بنانے کے علاوہ ریونت ریڈی جس حلقے سے اسمبلی کے انتخابات میں حصہ لینا چاہتے ہیں انہیں اسی حلقے سے ٹکٹ دیا جائے گا۔ تلنگانہ تلگو دیشم ورکنگ پریسیڈنٹ ریونت ریڈی کو کانگریس پارٹی کی جانب سے مختلف عہدوں پر فائز کرنے کی پیشکش کا آغاز ہو گیا ہے، جہاں کانگریس رائے کے مطابق ریونت ریڈی اگر کانگریس میں شمولیت اختیار کرتے ہیں تو انہیں تلنگانہ کانگریس کا ورکنگ پریسیڈنٹ اور اے آئی سی سی کے جنرل سیکرٹری کے علاوہ سال 2019 کے عام انتخابات کی تشہیری مہم کمیٹی کا رکن بنایا جائے گا۔ علاوہ جس حلقے سے وہ چاہیں گے اسمبلی انتخابات میں حصہ لینے کی انہیں آزادی دی جائے گی۔ دوسری جانب تلگو دیشم ذرائع کا کہنا ہے کہ ریونت ریڈی پارٹی کو خیر آباد نہیں کریں گے، اور یہ بات تلنگانہ تلگو دیشم کے اجلاس سے واضح ہو جائے گی جس میں ریونت ریڈی بھی شرکت کریں گے۔ ریاست نگر بلدی ڈویژن کے علاقے جات حبیب نگر معین باغ کی مقامی عوام نے علاقے میں موجود ڈیری فارمز پر اعتراض کرتے ہوئے زبردست احتجاج منظم کیا۔
متعلقہ کارپوریٹر مرزا مصطفیٰ سلیم بیگ کی قیادت میں کیے گئے اس دھرنے میں عوام نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے سیوریج لائن کے مسائل کے لیے علاقے میں موجود ڈیری فارمز کو ذمہ دار ٹھہرایا، جہاں مذکورہ تین ڈیری فارمز میں تقریباً 100 سے زائد بھینسیں موجود ہیں اور ان بھینسوں کا فضلہ گاڑیوں میں دوسری جگہ منتقل کرنے کی بجائے پانی کے ذریعے علاقے کے سیوریج لائن میں بہا دیا جاتا ہے۔ کافی عرصے سے مقامی عوام کو سیوریج کا مسئلہ ہے، جس پر عوام آج کارپوریٹر سلیم بیگ کے ہمراہ مقامی ڈیری فارمز میں داخل ہو گئے اور احتجاج کرتے ہوئے انتباہ دیا کہ یا تو فضلہ منتقل کرنے کے لیے کوئی مستقل حل نکالا جائے یا پھر تین یوم میں علاقے سے ڈیری فارمز کو برخاست کرتے ہوئے کہیں اور منتقل کیا جائے۔ معین باغ ماڈرن اسکول کے پاس جو سیوریج لائن کا ایک بہت بڑی 2 فٹ کی بڑی واٹر انٹرنل لائن مین لائن ہے اور ایک کثیر آبادی کا پانی اس سیور لائن سے جاتا، یہاں پہ ایک 3 ڈڈیاں ہیں جو ایک ڈڈی میں تقریباً 50 سے زائد بھینسیں ہیں، وہاں نہ گوبر اٹھایا جاتا نہ رات دن بس پانی کے بہاؤ کے ذریعے جو سو کٹی گوبر اور پوری گندگی جو سو سیوریج لائن میں ڈال دے، مسلسل بولنے کے باوجود کوئی توجہ نہیں دے رہے ہیں یہ لوگ، اور یہ عالم ہو گیا ہے کہ ایک دن آڑ جو سو ایئر ٹیک مشین لگانا ہے روزانہ، یعنی کب بہ جائے یا کب جو سو پانی جو سو ابل جائے بتا نہیں سکتے، یہ ڈڈیوں کی وجہ سے بے انتہا پریشان ہو رہی، بار بار بولنے کے باوجود یہ توجہ نہیں دے رہے اور محلہ پورا پریشان ہے، اہلیہ نے محلہ لوگوں کے گھروں میں گندگی گھس جا رہی، آج جو ہے سو پورے جو مکان متاثر ہیں جو ایریا کے لوگ متاثر ہیں وہ لوگ پورے جو ہے سو میرے ساتھ جو ہے سو ڈڈیوں پہ گئے اور وہاں پہ جو ہے سو آپ خود اپنی آنکھوں سے چینل کے نمائندے دیکھے کہ بھینسیں جو ہے وہاں کتنا گوبر ہے اور وہ پورا بہا دیا جا رہا ہے، ایک تو گوبر اور کٹی کی وجہ سے لائن میں گیسز بن کے گندگی ہے اور پانی کا اخراج نہیں ہو رہا، روڈوں پہ پانی بہ رہا، اور دوسرا مسلسل پانی کی موٹریں چلانے کے نتیجے میں اطراف اکناف کے لوگوں کے بورنگاں بھی سوکھ جا رہے ہیں، اور ہم ان کو آج وارننگ دیے ہیں کہ گوبر اٹھانے کا باقاعدہ انتظام ہو، ایک قطرہ گوبر بھی جو ہے سو پانی میں نہ بہایا جائے، اگر یہ انتظام نہیں کر سکے تو 3-4 دن کے بعد جو ہے سو اہلیہ نے محلہ خود مجبوراً ان کے ڈرینیج کے کنیکشن کاٹ دیں گے تاکہ جو سو یہ بھینسیں یہاں سے لے کے جائیں اور باہر لے جا کے کاروبار کریں، ہم کو جو ہے سو بے انتہا تکلیف ہو رہی، آج ہم ان کو اخلاقی طور پہ جو سو جا کے بولے ہیں، پورے محلے کے لوگ جا کے بولے ہیں، اور ہمیں امید ہے تو یا تو متبادل انتظام یہاں سے ڈڈیاں ہٹا لیں گے یا نہیں پھر جو سو گوبر کو اٹھانے کا انتظام کریں گے، بصورت دیگر ہم عہدیداروں سے بھی واٹر ورکس اور جی ایچ ایم سی کے ذریعے ان کو جو سو ان کے خلاف قانونی کاروائی کرنے پہ بھی مجبور ہیں۔ راجندر نگر پولیس نے انسانی اسمگلنگ میں ملوث ایک ٹولی کو گرفتار کرتے ہوئے ان کے قبضے سے نقد رقم برآمد کر لی، تفصیلات کے مطابق اس ٹولی کی سرغنہ نشا خان ساکن اوپر پلی راجندر نگر ہے، جبکہ دیگر اراکین میں 32 سالہ تحسین فاطمہ، 25 سالہ صبا، 21 سالہ محمد علی، 20 سالہ محمد مظہر اور 24 سالہ محمد شکیل الدین خادری شامل ہیں۔ نشا خان اپنے پاس 16 سالہ لڑکی کو کام پر رکھتے ہوئے اسے خہبہ گری کا کام لے رہی تھی، نشا خان فون کالز کے ذریعے گاہکوں کو اپنے فلیٹ پر بلایا کرتی تھی جبکہ تحسین اور صبا اس کی مددگار تھیں۔ 16 سالہ لڑکی نے نشا کے چنگل سے آزاد ہونے کے بعد پولیس اسٹیشن پہنچ کر شکایت درج کروائی، جس کے بعد کاروائی کی گئی، پولیس کے مطابق مذکورہ ٹولی انسانی اسمگلنگ کے کیسز میں بھی ملوث ہے۔ Thank you.
क्लास ट्यूशन में लगाया गया उनके, और इन्फॉर्मेशन से इंस्पेक्टर वगैरह उसके स्पेशल टीम जाके बच्चे को रेस्क्यू करे, रेस्क्यू करने के बाद बच्चे का स्टेटमेंट से मालूम पड़े वो बच्चे शायद नहीं पाली शरीफ के रहने वाला है, जहाँ सिक्स क्लास तक पढ़े हैं, उन्हें फर्दर पढ़ने के लिए फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, तो उन्हें प्रिंसिपल तहसील फातिमा मिनाज को बोले कोई मेड सर्वेंट के लिए क्या है तो इधर तो एम्प्लॉयमेंट देखने के लिए। निशा खान इससे पहले प्रॉस्टिट्यूशन केस में ये जेल गया, इन्हें दोनों से तहसील फातिमा मिनाज साहब से इंक्वायरी करे, कोई जवान बच्ची आए तो प्रॉस्टिट्यूशन के लिए सप्ले देने के लिए भेजने के लिए बोले, उसके ये दोनों पैसों का लालच में ये जवान बच्ची 16 इयर्स का बच्ची को ये जॉब मेड सर्वेंट जॉब दिलाते बोल के निशा खान को आए दबर, निशा खान क्या करे ये बच्ची को लाके घर में रखे, बल्लागोड़ा ऊपरपल्ली और लाल दामा तीनों जगह 15 दिन एक टाइम पे रूम्स चेंज करते ये रेगुलर प्रॉस्टिट्यूशन कर रहे हैं। ये घर में ये उसका सन, उसका बेटा, उसकी बेटी भी, बहू भी रह रहे हैं। ये ऐसा गलीज ये हरकत करने से वो फैमिली मेम्बर्स के ऊपर भी केस कर रहे हैं, उन लोगों को इसके भाग गया इंफॉर्मेशन भाई बच्ची केस फाइल करने के बाद वो ताला घर छोड़ के भाग गया, तीन घर सीज करे, ये एक सेलफोन पांच सेलफोन सीज करे, 2000 रुपीज़ भी है। ये कस्टमर्स को भी हम अरेस्ट करें, मोहम्मद अली, मोहम्मद मजहर, मोहम्मद शकीलुद्दीन खास खादर तीनों को, और 20 तक कस्टमर्स हैं, वो कस्टमर्स को भी आइडेंटिफाई करते हैं। अभी आज ये निशा खान, तहसील फातिमा, मिनाज साहब को तीनों को अरेस्ट करके कोर्ट को भेजा है, उसका तीन घर सीज कर। हमारा ये मीडिया से रिक्वेस्ट है, कोई लैंडलॉर्ड, कोई घर वाला, कोई किराए पे देने से पहले उसका व्यापार क्या है, क्या प्रोफेशन क्या है, कोई एम्प्लॉय का जॉब करते, उसका लाइवलीहुड कैसा रहता है, वो पूरा देख के रेंट पे देना, नहीं तो ऐसी तीन घर अभी सीज कर रहे हैं हम लोग, आडे को हैंड ओवर करते हैं, उन लोगों को छुड़ाने के लिए कम से कम एक साल लगता है, ऐसा ओनर भी लॉस होता है। हाँ, अगर ओनर्स कोई इसमें कोई नॉलेज से उसको हैंड ओवर कर प्रोसेशन प्रॉस्टिट्यूशन चलाने के लिए उसको भी नॉलेज है तो इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, अगर वैसे है तो उन लोगों को भी अरेस्ट कर। राजेंद्र नगर में फर्स्ट केस है, ये निशा खान पहले केस है, इससे पहले आसिफ नगर में जेल पे। सर इन लोग ये कब से कर रहे हैं? सर एक महीने से हमारे एक महीने से। ओके सर। राजीव गांधी सद्भावना कमेटी की जानिब से चार मीनार के दामन में एक तकरीब का अहतमाम किया गया, जिसमें सद्भावना कमेटी की जानिब से साबिक हिंदुस्तानी क्रिकेट टीम के कप्तान और साबिक रुकन पार्लियामेंट मोहम्मद अजहरुद्दीन और गोपाला कृष्णा आईएएस वजीफेयाब को उनकी खिदमात पर अवार्ड से नवाजा गया। इस मौके पर इंचार्ज रियासत आर कुंटिया के अलावा उत्तम कुमार रेड्डी और दीगर ने खिताब करते हुए बीजेपी और टीआरएस पर सख्त तनकीद की। कांग्रेस दीन ने अजहरुद्दीन को हैदराबाद पार्लिमानी निशिस से इंतखाबात लड़ने की अपील की। राजीव गांधी सद्भावना कमेटी की जानिब से चार मीनार के दामन में एक तकरीब का अहतमाम किया गया, जिसमें सद्भावना कमेटी की जानिब से साबिक हिंदुस्तानी क्रिकेट टीम के कप्तान और साबिक नेपालीमान मोहम्मद अजहरुद्दीन और गोपाला कृष्णा आईएएस वजीफेयाब को उनकी खिदमात पर अवार्ड से नवाजा गया, जो मेमेंटो और शाल पर मबनी था। इस मौके पर इंचार्ज रियासत आर कुंतैया, सदर तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी उत्तम कुमार रेड्डी, अपोजिशन कायद जाना रेड्डी, अपोजिशन कायद खानसाज काउंसिल मोहम्मद अली शब्बीर, साबिक पार्लिमान मोहम्मद अजहरुद्दीन और दीगर ने खिताब किया। मुकर्रीन ने अपने खिताब में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी और ज़िला तेलंगाना के चंद्रशेखर राव पर शदीद तनकीद की और दोनों मरकज और रियासत में इख्तदार पर फायज होने के लिए आवाम से कई वादे करने की बात कही, लेकिन उनको पूरा करने में दोनों हुकूमतें नाकाम हैं।
اور ملکی عوام اچھے دن کے انتظار میں ہے، لیکن اچھے دن تاحال نہیں آئے۔ اور قائدین نے سابق اعظم راجیو گاندھی کی خدمات کو زبردست خراج پیش کیا، اور ملک میں امن کی برقراری کے لیے انہوں نے 1990 میں چار مینار سے سدبھاونا یاترا کے آغاز کا ذکر کیا۔ کون قائدین نے محمد اظہر الدین سے حیدرآبادی پارلیمانی نشست پر مقابلہ کرنے کی خواہش بھی کی۔ جی نرنجن نے خیر مقدمی تقریر کی، جبکہ یوسف ہاشمی نے نظامت کے فرائض انجام دیے۔ پدم شری ایوارڈ لیا تھا، جبھی بھی مجھے موقع ملا، جبھی بھی ملنے کا موقع، اس سے بہترین انسان میں نے آج تک کبھی دیکھا نہیں اور ملا نہیں۔ یہ بالکل میں صحیح بات بول رہا ہوں کہ اتنی بڑی فیملی سے اور اتنا ہیوملٹی، اگر کوئی ہیوملٹی اگر سیکھنا ہے کسی کو تو راجیو گاندھی صاحب سے سیکھنا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی یہاں نہیں دیکھے ہوں گے تو ان کے بارے میں اگر آپ ان کے ویڈیوز، پرانے ویڈیوز دیکھیں گے تو آپ کو بالکل پتہ چلے گا کہ وہ کتنے ہمبل انسان تھے اور کتنا پبلک کو چاہتے تھے۔ وہ ہر بار چاہتے تھے کہ انڈیا آگے بڑھے، کیونکہ جب 1999 جب بھی ان کی پرائم منسٹرشپ میں ہم زیادہ سے زیادہ کامیابی آتا، پھر ہم پورے جو ورلڈ میں جب انڈیا جب کھلا تو وہیں سے کھلا۔ تو میں ہماری جتنے بھی لوگ ہیں یہاں سے گزارش کروں گا، جتنے بھی پارٹی کے لوگ ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری پارٹی اتنی بڑی پارٹی ہے اور اتنی پرانی پارٹی ہے تو ہم کبھی بھی الیکشن ہار نہیں سکتے۔ اگر کوشش ہم مل جل کے کام کریں گے تو ہماری پارٹی کبھی بھی الیکشن نہیں ہار سکتی۔ ہارنے کا کارن یہ ہوتا ہے کہ جہاں پہ تھوڑا بہت اوپر نیچے ہو جاتا ہے تو وہیں پہ ہارتا ہے، کیونکہ ہمارا کیڈر، آپ جائیے کنٹری میں کہیں پہ بھی جاتا ہوں وہاں پہ آپ کو کانگریس کے آدمی ملے گا، کہیں پہ بھی، ایک چھوٹے چھوٹے طبقے میں بھی، ایک چھوٹے چھوٹے ڈسٹرکٹ میں بھی، ایک چھوٹے چھوٹے ولیج میں تو پورا انڈیا پھرتا ہوں کانگریس کے اس میں، اپنا کیمپینز میں اور دوسرے انی پروگرام میں۔ تو میں، مجھے کبھی تلنگانہ میں اتنا زیادہ موقع نہیں دیا، میرا ہر بار کمپلینٹ رہتا ہے، کیونکہ میں یہاں پہ بھی کام کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ میری سٹی ہے اور چار مینار بھی اپن سب کا ہے، یہیں پہ ٹھہرتا ہوں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ مل جل کے کام کریں، اور بھٹی صاحب ہے، اتم کمار ریڈی صاحب ہے، اور جتنے بھی ہمارے سینئر لیڈر ہیں، تو ہم سب مل جل کے اگر کام کریں گے تو ہم پھر سے یہاں پہ تلنگانہ میں ہماری کانگریس کی گورنمنٹ آئے گی۔ اور مجھے بالکل یہ 100% میں خود کم 100% بولتا ہوں، کیونکہ کھلاڑی کبھی بھی 100% سے زیادہ ہی بھولتا ہے۔ تو میں آج 100% بولوں گا کہ ہم اگر مل جل کے کام کریں گے، ہمارے جتنے بھی لوگ ہیں یا یوتھ کے لوگ ہیں اور جتنے بھی ایکسپیرئنس ہمارے نیتا ہے، ان سے آپ مل جل کے ان کا ایکسپیرئنس لے کر کام کریں گے تو ہم بالکل آگے بڑھ سکتے ہیں۔ اور راجیو گاندھی صاحب اور سونیا گاندھی میڈم، راہل گاندھی میڈم، سونیا گاندھی اور راہل گاندھی کے وچار آگے بڑھا سکتے ہیں، انہوں جو بھی کرنا چاہ رہے ہیں۔ برباد کرنے پہ تلے ہوئے تھے، مگر راجیو جی کو یاد آیا اس دیش کو جوڑنے کا کام کرنا ہے۔ جو ان کی ماتا تھی اندرا جی اس دیش کو جوڑنے کا کام کرتے تھے۔ جب بھگوان کے نام پہ ووٹ لینے کا پھر شروع ہوا بھیا، جب سے نریندر مودی آیا یہ نیا کام شروع ہوا۔ میں دیکھا ایک تو گو ہتیا، گو رکشک، اس کے بعد اب تاج محل کو بھی ہٹانے کا کام کر رہے۔ ارے بھائی تاج محل کیا کر رہے بھائی، ہندوستان کا فخر ہے پورا ورلڈ میں۔ اب تھوڑے دن کے بعد بولیں گے یہ چار مینار کو بھی ہٹا دینا، یہ دوسرا کام نہیں ہے کیا؟ دیش کو کیا دیا تم؟ 15 لاکھ دوں گا، ہر نوجوان کو نوکری دوں گا۔ ارے وہ چھوڑ کے نئے نئے باتیں کرتے، ارے بھیا کیا کام کر رہے؟ اور امت شاہ بولتے ہیں جو ابھی تو ان کا بیٹا 80 کروڑ کا گفلا کرتا، بزنس کے نام پہ کروڑوں روپے کما لیتے، اس نام پہ جو ٹی وی کو انٹرویو میں بولتا راجیو جی بوفرس میں، یہ 80 کروڑ کوئی بڑی بات ہے کیا؟ ارے بھیا 7 کروڑ بوفرس میں جو راجیو جی کو بدنام کرے، وہی بوفرس کارگل میں پھر کام میں آیا، واجپئی جیسا آدمی بھی، ہندوستان کا پردھان منتری بھی تعریف کرے، اس زمانے میں کارگل کی لڑائی میں بوفرس کام آیا۔ آج پھر امت شاہ بولتا، پھر وہ یاد دلاتا، ارے بھیا کورٹ 14 سال کے بعد راجیو جی نردوش ہوبل کے دینے کے بعد بھی امت شاہ تیرے کون بنا ہے رے بھائی بی جے پی کا پریزیڈنٹ؟ مجھے سمجھ میں نہیں آیا، تو پیپر نہیں پڑھتا، جوڈیشل کے بارے میں معلوم نہیں ہے، پھر میرے راجیو جی کا نام لاتے ہو؟ بھائیو یہ ہندوستان توڑنے کا کام کر رہے ہیں راجیو جی، کانگریس سونیا جی راہل جی دیش کو جوڑنے کا کام کرتے ہیں۔ اسی وجہ سے راجیو جی یہاں پر جو شروع کرے، بدقسمتی تھی ہم تھے اس وقت یہاں
सभा में क्या कर भी था जमाने में हिंदुओं को मार डाले, हिंदुओं को टॉर्चर करे, ये नए नए बात है क्यों रे भैया? आवाम तुमको वोट दिया, आवाम के हित करो, रोजगारी दो, किसानों के हित में काम करो। आज ताजमहल हिंदुस्तान में मशहूर, वर्ल्ड में मशहूर है, उसको हटाने का काम करते हैं, किताबों से निकाले, फिर एक मर्दों में सुना योगी चीफ मिनिस्टर, फिर किताब में तब्दीली करे करते। दीपावली त्यौहार के मौके पर हैदराबाद में खुलगों की नुमाइश का सदर मेला जोशो खरोश से मनाया जाता है, और इससे पहले युवराज नामी खुलगे ने इस त्यौहार में सबकी तवज्जो हासिल की थी, लेकिन इस बार शहंशाह को मुतारफ किया जा रहा है जिसका वजन 1500 किलोग्राम बताया गया है। त्यौहार में हिस्सा लेने के लिए शहंशाह नामी खुलगा पूरी तरह से तैयार है, जबकि इसके मालिक ने दावा किया है कि अब की बार शहंशाह को ही इनाम हासिल होगा। वाज़ेह है कि ये सदर मेला यादव तबके की जानिब से हर साल दीपावली के मौके पर मुनक़िद किया जाता है। وقفے کے بعد دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے۔ گولی پورے میں واقع مسجد علی کے قریب مقامی افراد کی جانب سے کچرا پھینکا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے مصلیان کو کافی پریشانی کا سامنا ہے۔ مقامی عوام اور مصلیان کے مطابق مسجد کی دیوار ہی کے قریب کچرے کا ڈرم رکھا ہوا ہے، جو آئے دن بھر جاتا ہے اور اسی ڈرم سے کچرا پھیلتا جاتا ہے۔ مقامی عوام نے سلسلے میں بارہا عظیم تر بلدیہ حیدرآباد کے ذمہ داران کو توجہ دلائی، لیکن اس کے باوجود کوئی کاروائی نہیں کی گئی۔ اربائے مجاز کے علاوہ مقامی قائدین سے بھی اپیل کی گئی ہے کہ سلسلے میں فوری کاروائی کی جائے۔ جماعت اسلامی خلوت کی جانب سے ماہرین تعلیم اور اساتذہ کے لیے ایک اجلاس کا اہتمام کیا گیا، جس میں ممتاز ماہر تعلیم سید سعادت اللہ حسینی نے بعنوان تعلیمی میدان میں درپیش چیلنجز کے تحت اپنا خصوصی لیکچر دیا۔ صدر جماعت اسلامی ہند حیدرآباد محمد رشاد الدین نے سٹی کانفرنس کے سلسلے میں تفصیلی روشنی ڈالی۔ اردو مسکن خلوت کے آڈیٹوریم میں منعقدہ اس اجلاس میں ماہرین تعلیم، اساتذہ اور تعلیمی میدان سے تعلق رکھنے والوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ آج یہاں پر جماعت اسلامی ہند خلوت کی جانب سے اکیڈمیشینز کا ایک پروگرام رکھا گیا۔ اس پروگرام کا جو مقصد تھا وہ یہ کہ تعلیم سے وابستہ لوگوں کو یہاں پر جمع کیا جائے، اور اس کے ذریعے سے جماعت اسلامی ہند کی 11 اور 12 نومبر کو جو کانفرنس نمائش گراؤنڈ پر منعقد ہونے والی ہے اس کا تعارف کروایا جائے۔ جماعت اسلامی ہند ایک بڑی کانفرنس نومبر میں کرنے جا رہی ہے۔ اس کانفرنس کے اندر عوامی سیشنز بھی ہوں گے، اکیڈمیشینز کا سیشن بھی ہوگا، اس کے علاوہ پروفیشنلز کا سیشن ہوگا، ڈاکٹرز کا سیشن ہوگا، اسٹوڈنٹس اینڈ یوتھ کا سیشن ہوگا، کڈس سیشن ہوگا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ لیڈیز اینڈ گرلز کا سیشن ہوگا۔ اس کے ذریعے سے ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس امت کو اس وقت پریشان کن جو حالات میں گھری بھی ہے عزم اور حوصلہ دیا جائے، اور یہ بتایا جائے کہ آج خزاں کے دن ضرور اس امت کے اوپر آئے ہوئے ہیں، لیکن پھر اس کے بعد یہ بادل چھٹیں گے اور انشاءاللہ اچھے دن آئیں گے، جیسے علامہ اقبال نے بہار کے دن کہا تھا۔ اسی وجہ سے کانفرنس کا عنوان بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ رکھا گیا ہے۔ اس کانفرنس کے اندر مرد و خواتین سبھی سے بڑی تعداد میں ہم شرکت کی اپیل کرتے ہیں، تاکہ اس کے ذریعے سے یہ امت بے مقصدیت سے مقصد کی طرف آئے، مسلک کی دعوت دینے کے بجائے مقصد اور نصب العین کی دائی بنے، اور اس امت کے اندر اتحاد اور اتفاق پیدا ہو۔ تلنگانہ این آر آئی فورم کی جانب سے حج 2017 کے دوران والنٹیئرز کو تعینات کرتے ہوئے حاجیوں کی خدمات انجام دی گئی تھی۔ اس سلسلے کے تحت قونصل خانہ ہند واقع جدہ کی جانب سے ٹی این آر آئی ایف کو توصیفی ایوارڈ سے نوازا گیا۔ قونصل جنرل ہند متعینہ جدہ نور رحمان شیخ نے مذکورہ ایوارڈ فورم کے صدر محمد جبار اور نائب صدر محمود مصری کو پیش کیا۔ اس موقع پر چیئرمین فورم اعجاز احمد خان، ڈائریکٹر محمد نظام علی خان کے علاوہ فورم کے دیگر ذمہ داران بھی موجود تھے۔ واضح رہے کہ ہر سال حج کے موقع پر تلنگانہ این آر آئی فورم کی جانب سے والنٹیئرز کو تعینات کیا جاتا ہے، اور والنٹیئرز کی نگرانی خود صدر فورم محمد جبار کرتے ہیں۔
آخر میں سرخیاں ایک بار پھر، خیبر گری کا اڈا چلانے والی خواتین کی ٹولی گرفتار، ٹولی سرغنہ نے 16 سالہ ملازمے کے ذریعے چلایا خیبر گری کا ریاکٹ، رائے نگر پولیس نے کی کارروائی۔ ریاستی گورنر اور سیاسی قائدین نے دی دیپاولی تہوار کی مبارکباد، گورنر نے عوام سے کی ملاقات۔ دونوں شہروں میں دیپاولی تہوار جوش و خروش کے ساتھ منایا گیا، خصوصی پوجا کا اہتمام، ایک دوسرے کو دی گئی مبارکباد۔ تلنگانہ حکومت اپنے انتخابی وعدوں کو پائے تکمیل کرے گی، ترقیاتی کاموں کا افتتاح کرنے کے بعد ریاستی وزیر کے ٹی آر نے کیا خطاب۔ ناظرین روبی نیوز کی فیڈ بیک کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ کال کر سکتے ہیں یا ای میل کے ذریعے ہمیں پیام بھی بھیج سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ روبی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہے، روبی نیوز کی ساری ٹیم کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔